شمالی کشمیر کے لنگیٹ علاقے میں جمعرات کو اس وقت کوہرام مچ گیا جب مکان کی سلیب اچانک مندہم ہوئی جس کے نتیجے میں ایک مزدور از جاں جبکہ پانچ دیگر زخمی ہو گئے جن کو علاج و معالجہ کے لیے سری نگر منتقل کیا گیا نمائندے نے اس ضمن میں لنگیٹ سے اطلاع دی ہے کہ علاقے میں اس وقت کوہرام مچ گیا جب غلام محمد میر کی رہائشی مکان کی سلیب اچانک گر آئی جس کے نتیجے میں وہاں کام کر رہے چھ مزدور شدید طور پر زخمی ہو گئے نمائندے کے مطابق اگرچہ زخمی مزدوروں کو سب ضلع اسپتال لنگیٹ علاج و معالجہ کے لیے پہنچایا گیا تاہم ان میں سے ایک مزدور راستے میں ہی دم توڑ بیٹھا جبکہ دیگر پانچ مزدوروں کو مزید علاج و معالجہ کے لیے سری نگر منتقل کیا گیا ازجا ہوئے مزدور کی شناخت شمس الدین ساکن تلوری کے بطور ہوئی ہے پولیس کے ایک سینئر افسر نے اس کی تصدیق کرتے ہوئے بتایا کہ تحقیقات شروع کی گئی ہے آپ دیکھ رہے تھے لنگیٹ سے عادل اخبر کی ویلی آن لائن کے لیے یہ رپورٹ